ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال المقتحمين يا اكرم الخلق ما لي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث الامامي رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وہ گلستان دین کا مہکتا ہوا گلاب وہ گلستان دین کا مہکتا ہوا گلاب جس کو دیا حضور نے صدیق کا خطاب وہ جس کی نیکیاں تھیں ستاروں سے بھی فزون وہ جس کو مصطفیٰ سے الفت تھی بے حساب ہم خواب آج بھی ہے رسول خدا کے ساتھ ہم خواب آج بھی ہے رسول خدا کے ساتھ ہر گام پہ رہا جو نبوت کے ہم رکاب عالم ہے آفتاب نبوت سے مستحیل عالم ہے آفتاب نبوت سے مستحیل لیکن صدیق سب سے زیادہ ہے فیضیاب نقش قدم پہ ان کے ہوا جو گامزن نقش قدم پہ ان کے ہوا جو گامزن دنیا میں سر بلند ہے عقبا میں کامیاب اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ عم نوالہ واتم برہانہ اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مغفر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ حامی بے قسم احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ والہ وصحابہ و بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود السلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی قابل قدر علماء کرام اور محتشم سامعین حضرات آج کی یہ عظیم شان تقریب بزم ذکر صلی اعلیٰ اور بزم شیر ربانی رحمہ اللہ تعالی کے زیر انتظام انعقاد پذیر ہے خلیفۃ الرسول بلا فصل امیر المومنین تاجدار صداقت حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل و مناقب کے سلسلے میں اس نشست کا اہتمام کیا گیا دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کی یہاں حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے محترم سامعین وہ مقدس نفوس جن کو حالت ایمان میں سید عالم نور مجسم قائد المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی اور ایمان پر ہی ان کا خاتمہ ہوا ان نفوس کو صحابہ کرام علیہم رضوان کہا جاتا ہے ان کی عظمت ان کی رفعت ان کا مقام و مرتبہ اتنا بلند ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں لمنام احدہم ساعتن خیر من عبادکم سنتن صحابہ کرام علیہم رضوان ان
مقدس نفوس کو کہا جاتا ہے کہ جن کی ایک لمحہ کی نیند تمہاری عمر بھر کی عبادت سے افضل ہے. اس مقدس جماعت میں سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ جن کو ساری اس عظیم جماعت میں سے فضیلت اور برتری حاصل ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور سرکار کی نسبت کی وجہ سے انبیاء و رسل علیہم السلام کے بعد تمام انسانوں میں سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل ترین شخصیت ہے. حالانکہ کائنات جل جلالہ نے اپنے مقدس فرامین میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مقدس ارشادات میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبہ کو بیان فرمایا ہے. آج کی یہ نشست اس بات اور اس لحاظ سے بھی بڑی اہم نشست ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات وہ ہے کہ جن کی تعریف و توصیف سننے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اہتمام فرمایا تھا. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا، اے حسان، آپ نے بڑے قصائد لکھے ہیں اور میری نعت کے اشعار تم بڑی محبت سے لکھتے ہو. حل قلتا ابی بکر شیعہ، اے حسان، کیا تم نے ابو بکر صدیق کے بارے میں بھی کچھ لکھا ہے؟ ان کی شان کے بارے میں بھی کیا تم نے کوئی قصیدہ لکھا ہے؟ تو حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں بھی ایک قصیدہ لکھا ہے. امام المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کتنا بلند مقام تھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور آپ کا ذکر خیر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا پسند ہے کہ آپ نے فرمایا، اے حسان، اگر تم نے قصیدہ لکھا ہے تو پھر صحابہ کے اس اجتماع میں وہ قصیدہ مجھے سنا دو. الافتیاد فی معرفت اصحاب میں وہ قصیدہ موجود ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدارت میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھ کے سنا دیا. اس کا مطلب یہ تھا، اذا تذکرت شجبا من اخی ثقت فاذکر اخاک ابا بکر بما فعل. جس وقت تو کسی سچے محب کی یاد تجھے ستائے، کسی سچے دوست کی یاد تجھے ستائے، فاذکر اخاک ابا بکر بما فعل، تو اس وقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو سرکار کے ساتھ محبت میں قربانیاں ہیں اور رہے اسلام میں جو ان کی فدا کاریاں ہیں، اے یاد کرنے والے ان کو یاد کر لینا. خیر البریتی اتقاها واعدلها بعد النبی واوفاها بما عملا، الثانی التالی المحمود مشهده، الثانی التالی المحمود مشهده. حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی بارگاہ میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ ساری مخلوق میں، ان سارے قیامتی جماعت میں ان کو خالق کائنات نے اتقا بنایا ہے، سب سے زیادہ متقی بنایا ہے، سب سے زیادہ پرہیزگار بنایا ہے، سب سے زیادہ عادل بنایا ہے، اور نبی علیہ السلام کے بعد روح زمین پر اس وقت جتنے انسان ہیں ان سب میں سے وفا کا پرچم جو بلند کر رہا ہے صرف اور وہ ذات کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اتقاها واوفاها، سب سے زیادہ متقی، ایک ہے متقی، ایک ہے اتقا. قرآن مجید اسی بات کو بیان کر رہا ہے. حضرت حسان نے یہ مفہوم قرآن مجید سے ہی حاصل کیا کہ خالق کائنات نے نارے جہنم کا بیان کرتے ہوئے فرمایا، اس جہنم سے وہ شخص دور رکھا جائے گا جو اتقا ہے، مال دیتا ہے، تزکیہ حاصل کرتا ہے، اللہ کے راستے اپنے مال کو خرچ کے رہتا کرتا رہتا ہے. قرآن مجید نے اس شخصیت کو اتقا قرار دیا جو سب سے زیادہ متقی ہے، اور ساری تفاسیر اس بات پر متفق ہے، اس آیت میں جس شخصیت کو اتقا قرار دیا گیا وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے. وہ اتقا جنہیں قرآن اتقا کہے، جنہیں قرآن سب سے زیادہ متقی کہے،
حضرت حسان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدارت میں ان کی مدح سرائی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ سارے لوگوں میں سے متقی ہیں، سارے لوگوں میں سے پرہیزگار ہیں، بعد النبی واوفاہا بما حملا، کہ جو کچھ یہ اپنے ذمے اٹھا لے، جس بات کا عہد کر لے، دنیا بدل سکتی ہے مگر ان کی وفا میں کوئی فرق نہیں آ سکتا۔ لہذا چشم فلک اس بات کی گواہ ہے کہ جس وقت بدر کے میدان میں عرش نبوی کی حفاظت کا مسئلہ تھا کہ آج کون ہے جو اس بارگاہ میں پہرا دے گا اور اس خیمہ کے گرد کھڑا ہو جائے گا، اس دن سارے صحابہ میں تھے سب سے پہلے جو شخصیت ننگی تلوار لہراتی ہوئی سرکار کے خیمہ کے پاس کھڑی ہو گئی، ان کا نام بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا تھا اپنے دوستوں سے، من نسجع الناس، سارے لوگوں میں سے شجاع کون ہے اور سارے لوگوں میں سے بہادر کون ہے؟ تو آپ کے پاس بیٹھنے والوں نے کہا، انت، اے علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کا آپ سارے لوگوں میں سے بہادر ہیں، آپ فاتح خیبر ہیں، آپ کی جرات کی داستانیں اس زمین کے سفید ہستی پہ رقم ہو چکی ہیں، آپ سے بڑھ کے شجاع کون ہو سکتا ہے؟ لہذا ہمارے نزدیک سارے شجاعوں کا بڑا شجاع وہ آپ کی ذات ہے۔ تو سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اشجع الناس ابو بکر، سارے لوگوں سے شجاع ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ میں شجاع ہوں، میں کیا نہیں ہوں، بہادر ضرور ہوں، میرے سب سے بہادر میں نہیں ہوں، اس پوری روئے زمین پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بعد جو سب سے زیادہ شجاع ہے وہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ جب انہوں نے آپ کے دوستوں نے دلیل پوچھی تو فرمایا، دلیل اس کی یہ ہے، جب بدر کے دن سرکار کے خیمے کی حفاظت کا وقت آیا تھا تو اعلان ہوا، آج کون ہے جو اکیلا یہاں پہرا دے گا، اور یہی وہ مقام تھا جو سب سے سخت مقام تھا، دشمنوں کی سب سے سخت نظر بھی اس خیمہ کی طرف تھی، لہذا کون ہے جو یہاں کھڑا ہو کر پہرا دے گا؟ فرماتے ہیں، جب یہ اعلان ہوا، واللہ ما دنا منا احد الا ابو بکر شاہر بالسیف علی رأس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم ہم میں سے بھی کوئی بھی آگے نہیں بڑھا تھا، سارے صحابہ ہی وفا کے پروانے ہیں اور سارے صحابہ کے دلوں میں سرکار کی محبت موزن تھی، مگر اس وقت یہ پہلو بھی پیش نظر تھا کہ جس امانت کی نگرانی کا ہم ذمہ اٹھا رہے ہیں اگر تھوڑی سی بھی اس میں کوتاہی ہو گئی تو ہمیں معاف نہیں کیا جائے گا، لہٰذا ابھی کوئی بھی آگے نہیں بڑھا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پہلے نمبر پر سیدنا صدیق اکبر ننگی تلوار لہراتے ہوئے خیمے کے پاس کھڑے ہو گئے اور کہا، آج میں سرکار کی بارگاہ میں پہرا دیتا ہوں۔ لہٰذا اوفاہا بما حملا، یہ جو بوجھ اٹھاتے ہیں اس کو پورا کرتے ہیں۔ جس نے فرق نے دیکھا، بدر کی ریت کے وقات نے دیکھا اور چمک کی تلواروں اور بیٹوں نے دیکھا، جس طرف سے تیر آتا تھا، سیدنا صدیق اکبر اپنا سینہ آگے کر لیتے تھے، اپنے بازوؤں پہ زخم چیرتے رہے، مگر سرکار کو معمولی زخم بھی نہیں آنے دیا۔ یہ تاریخ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے ہیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصیدہ پڑھ رہے ہیں، الثانی التالی المحمود مشهده واول الناس منهم صدق الرسل، یہ تیسرا شعر ہے۔ فرمایا، یہ وہ ہے جن کو قرآن مجید ثانی اثنین کہتا ہے، التالی یہ وہ ہے جب ہجرت کی رات سرکار چل رہے تھے تو کبھی سرکار کے دائیں ہوتے تھے، کبھی بائیں ہوتے تھے، کبھی پیچھے تھے، کبھی آگے تھے، اور یہ پوری طرح سرکار کی نگرانی کر رہے تھے۔ یہ وہ ہے اول الناس منهم صدق الرسل، ابھی کسی نے بھی سرکار کی تصدیق نہیں کی تھی، صدیق وہ انسان ہے جنہوں نے پہلے نمبر پر سرکار کی تصدیق کر دی تھی۔ لہذا آپ کے فضائل کی محفل میں بیٹھنا یہ وہ پسندیدہ عمل ہے جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا پسند فرمایا کہ خود اپنے صحابی کی زبان سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکمل قصیدہ سنا، اور جب ختم ہوا تو فرمایا، احسنت یا حسان، احسان تم نے کوئی مبالغہ نہیں کیا اور تم نے کمال کر دی ہے، میرے یار کی تعریف کرتے ہوئے تم نے ان کو اچھا کہا، ان کو اوفا کہا، ان کو عادل کہا، ان کو ساری مخلوق میں انبیاء و رسل کے بعد افضل کہا، ان کو پہلا مومن کہا اور ان کو ثانی و ثالث کہا، جو کچھ تم کہتے رہے ہو سب کہتے رہے ہو، میں اپنی زبان سے اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ لہذا وہ عظیم شخصیت
کہ جن کے بارے میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر اپنی محبت کا اظہار فرمائے، ان کی جامعیت کتنی ہوگی، ان کے فضائل کتنے ہوں گے، فضائل کے ابواب کتنے ہوں گے، ان کے محامد کے گلستان کتنے ہوں گے، ان کی تعریف کے جہان کتنے ہوں گے۔ ہم جس طرف نظر اٹھاتے ہیں قرآن مجید کی آیات بھی ان کی مدح سرائی میں نظر آتی ہے، اور سرکار کے فرامین بھی ان کی مدح سرائی میں نظر آتے ہیں۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے تو آپ نے فرمایا خصال الخیر 360 خصلتن، اچھی خصائل کی تعداد 360 ہے۔ اچھے خصائل اور اچھی باتیں اور اچھے آداب ان کی تعداد 360 ہے۔ اذا اراد اللہ بعبد خیرا جعل اللہ فیہ منہا واحدہ، جس وقت خالق کائنات کسی بندے کے ساتھ اچھائی کا ارادہ فرماتا ہے تو ان 360 میں سے ایک خصلت اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ 360 کل خصائل ہیں، بڑے خصائل چھوٹے چھوٹے اس کے اندر سمٹ کے آ جاتے ہیں۔ 360 خصائل خیر ہیں، خالق کائنات جس وقت کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتا ہے ان میں سے ایک خصلت عطا فرماتا ہے جس کی وجہ سے اس بندے کو جنت عطا فرما دیتا ہے۔ جب سرکار نے یہ ارشاد فرمایا تو آج بھی دیکھیے سیدہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑے ہی عاجزانہ لہجے میں پوچھتے ہیں، علی منہا واحدہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان 360 میں سے کیا میرے اندر بھی کوئی موجود ہے؟ وہ 360 جو اچھے خصائل ہیں اور 360 جو اچھی عادات ہیں اور 360 سیرت کے جو چمکتے پہلو ہیں، کیا اللہ نے مجھے بھی ان میں سے کوئی عطا فرمایا ہے؟ تو سید آدم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلہ فیک یا ابا بکر، یعنی اللہ کا وہ 360 کی 360 تمہارے اندر موجود ہے۔ کر آپ کو مبارک ہو، خالق کائنات نے آپ کو ایک یا دو ان میں سے عنایت نہیں کی، کلہ فیک وہ ساری کی ساری آپ کی ذات میں موجود ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے اس بات کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ سیرت صدیق کی پوری کتاب سرکار کی نگاہوں کے سامنے کتنی باتیں موجود تھی اور سرکار کا کتنا گہرا تعلق تھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ۔ فرمایا میں جانتا ہوں اے ابو بکر، تمہاری پوری سیرت کو جانتا ہوں، ایک دو خصائل کی بات نہیں، وہ 360 کے سارے خصائل میرے خدا نے تمہیں عطا فرمائے ہیں۔ اگر پھر کہیں ذکر ہوتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جنت کے دروازے ہیں، ان دروازوں سے عابدین کو بلایا جائے گا۔ ہر عبادت کے ساتھ ایک دروازے کا تعلق ہے اور اس عبادت کرنے والے کو اس دروازے سے آواز دی جائے گی۔ اندر فرشتے کھڑے ہوں گے جو سلام کہہ رہے ہوں گے، استقبال کے لیے لائنیں لگی ہوگی، مجاہد کو جہاد کے دروازے سے بلایا جا رہا ہوگا اور روزے دار کو باب الریان سے بلایا جا رہا ہوگا۔ جو زیادہ عبادت کرتا ہے فرائض کے بعد بھی، ان میں کوئی نماز کا تارک نہیں، کوئی روزے کا تارک نہیں، ساری عبادت کرنے والے ہیں، لیکن کسی عبادت سے زیادہ پیار ہے، جس عبادت سے زیادہ پیار ہے اسے اس دروازے سے بلایا جائے گا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حال یدعا احد منہا کلہا، کوئی ایسا شخص بھی ہے جس کو ہر دروازے سے بلایا جا رہا ہوگا؟ میدان محشر ہوگا اور حشر کے میدان میں باب الصلاۃ بھی اس کا منتظر ہوگا، باب الجہاد بھی اس کا منتظر ہوگا، باب الزکات بھی اس کا منتظر ہوگا، باب الحج بھی اس کا منتظر ہوگا۔ ہر جنت کی دہلیز ان کے قدموں کی مستحق ہوگی اور جنت کے ہر دروازے کے فرشتے ان کی آمد کے منتظر ہوں گے۔ کوئی ایسا شخص بھی ہو سکتا ہے؟ تو سرکار نے فرمایا ارجو ان تکون منہم، میرے صدیق مجھے امید ہے کہ تم ان شخصوں میں سے ہو جنہیں ہر دروازے سے بلایا جا رہا ہوگا۔ دیکھیے نماز فجر ادا ہوتی ہے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے پوچھتے ہیں من اصبح منکم الیوم صائما، میرے صحابہ آج تم میں سے روزہ دار کون ہے؟ رمضان شریف کے علاوہ دنوں کی بات ہے، سرکار احوال سے واقف ہیں مگر ایک امر عظیم کی وضاحت کے لیے سوال فرما رہے ہیں، تم میں سے آج روزہ دار کون ہے؟ قال ابو بکر انا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ پھر من اطعم منکم الیوم مسکینا، آج تم میں سے مسکین کو کھانا کس نے کھلایا ہے؟
ابھی نماز فجر تو ادا ہوئی ہے اور ابھی حساب شروع ہو گیا ہے، دن گزرنے کے بعد حساب نہیں ہو رہا، ابھی سوال شروع ہو گئے ہیں، تم میں سے کون ہے جس نے آج طلوع فجر کے بعد مسکین کو کھانا کھلایا ہو؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، آنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف آ رہا تھا تو میں نے ایک سائل کو دیکھا، گھر میں آدھی روٹی پڑی تھی، میں نے اٹھا کے سائل کو دے دی ہے۔ من تابعی منکم الجنازہ، تھا آج تم میں سے کوئی جنازہ پڑھنے کے لیے کون گیا ہے؟ قال ابو بکر مانا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بندہ حاضر ہوا ہے، پانچواں سال ہوتا ہے، تم من عاد منکم الیوم مریضا، کون ہے تم میں سے جس نے آج کسی بیمار کی تیمارداری کی ہو؟ پانچواں سوال جب آتا ہے تو اس کے جواب میں بھی وہی کھڑے ہوتے ہیں جو سارے صحابہ کے ستاج ہیں، جو اس امت کے عظیم انسان ہے سید صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مسجد کو آ رہا تھا، مجھے پتا چلا کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف بیمار ہے، لہذا مسجد میں آنے سے پہلے ان کے گھر چلا گیا تھا، ابھی ان کی عیادت کر کے آ رہا ہوں۔ جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر سوال کے جواب میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نام کہا تو سرکار بڑے خوش ہو گئے، فرمایا مجتمعنا فی امرئن الا دخل الجنۃ، میرے صحابہ یاد رکھنا جس شخص میں یہ باتیں اکٹھی ہوں وہ یقیناً جنتی انسان ہوتا ہے۔ غور کیجیے کیا مقام ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اس انداز کی آپ کو بے شمار حدیث مل جائے گی جن میں جہاں کہیں بھی اوصاف کی بات چھڑی، جہاں کہیں بھی فضائل کا دروازہ کھلا اور جہاں کہیں بھی سیرت کے جو ساتھی ہیں ان کو سمیٹا گیا تو صحابہ میں سے سمٹ کے ان کا جو عنوان بنا وہ تاجدار صداقت کا نام رکھتا ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو دونوں پہلو تھے ان پر کمال اعتماد کا اظہار کیا، ایک ہے آپ کی جان اور ایک ہے آپ کا مال۔ مال عمومی طور پر فتنہ ہوتا ہے، لیکن قربان جائیے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال پر جان تو جان رہی، مال بھی اتنا عظیم ہو گیا کہ ابن عدی نے کامل میں روایت کیا ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، ما اطیب مالک یا ابا بکر، ابو بکر تمہارا مال کتنا ہی پاکیزہ ہے، تمہارا مال کتنا پاکیزہ ہے، من ہو بلال مزنی، اسی مال سے تو میرا بلال مزن آیا ہے، ومن ہو ناقۃ التی حجت علیہا، اسی مال سے وہ اونٹنی آئی تھی جس پر میں نے ہجرت کی تھی، تجب بجتنی ابنتکا، اے ابو بکر آپ نے اپنی شہزادی کے ساتھ میرا نکاح کیا، واسیتنی بنفسے کا ممالکا، تم نے اپنے مال سے اپنی جان سے میرے ساتھ مدردی کی ہے، کہ انا تعالی باب الجنت تشفع لامتی، ابو بکر میں تمہیں دیکھ رہا ہوں لگتا یوں ہے تم آج ہی جنت کے دروازے پر کھڑے ہو اور میری امت کو جنت میں داخل کر رہے ہو، تمہارے مال بھی افضل ہے تمہاری جان بھی افضل ہے، مال کا یہ کمال ہے اس سے بڑی پاکیزہ چیزیں خریدی گئی، تم نے میرے ساتھ مواصلات کی ہے، میرے ساتھ ہمدردی کی ہے، ہر موڑ پہ کی ہے، ہر مقام پر تم میرے ساتھ رہے ہو، اے ابو بکر میں اب بھی تمہیں دیکھ رہا ہوں، کانی انظر الیک علی باب الجنت، جنت کے دروازے پر تم کھڑے ہو اور میری امت کو جنت میں داخل کر رہے ہو۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا راہ حق میں مال دینے کا جو مقام ہے وہ ایک علیحدہ طویل مضمون ہے، آپ نے جس انداز میں نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور جس انداز میں اس کو نبھایا وہ وفا کی داستان ایک مستقل داستان ہے، میں ان سارے موضوعوں کی طرف ان کو چھیڑ کے ان پر تفصیل نہیں کر سکتا، میں صرف اس نقطہ کی طرف آ رہا ہوں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ نسبت تھی جو نسبت سارے صحابہ میں سے ایک امتیازی نسبت تھی، جہاں پر سارے صحابہ صاحب الرائے صحابہ بھی لنگش کھانے تک پہنچ چکے تھے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے وہاں بھی درست مقام پر فائز تھی۔ ایک وقت وہ تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دوستوں میں بیٹھے تھے اور حسرت سے یہ کہنے لگے، وَدِتُّ أَنَّ عَمَلِي كُلَّهُ مِثْلُ عَمَلِهِ يَوْمًا وَاحِدًا مِنْ أَيَّامِهِ،
وَلَيْلَةً وَاحِدَةً مِنْ لَيَالِيهِ، کہنے لگے کہ مجھے تو یہ پسند ہے کہ ہر کے کائنات میری ساری زندگی کے جو نیک اعمال ہیں ان کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک رات اور ایک دن کے برابر کر دے، میری پوری زندگی، میری پوری زندگی کی اعمال، وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے سائے سے شیطان بھاگتا ہے، جو تجویز پیش کرتے ہیں قرآن مجید کی آیت نازل ہوتی ہے، جن کی چمکتی تلوار سے کفر دور دور تک کانپتا ہے، وہ 23 لاکھ مربع میل پر اسلام کی حکومت قائم کرنے والے، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں یہ چاہتا ہوں ہر کے کائنات میرے سارے اعمال لے لے اور مجھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک رات اور ایک دن جتنا عمل عطا فرما دے تو میرے لیے اچھا ہے۔ پوچھا گیا وہ رات کون سی ہے جو اتنی بھاری ہے اور وہ دن کون سا ہے جو اتنا فضیلت والا ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جہاں تک رات کی بات ہے، اما لیلت فلیلت سارا فیہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رات وہ ہے کہ جس رات کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیدنا ابو بکر اکیلے سفر کر رہے تھے، ہجرت کی رات، یہ کوئی معمولی اعزاز نہیں تھا۔ قرآن مجید نے جب یہ کہا الا تنصروا فقد نصرہ اللہ، جس وقت یہ وعید آ رہی تھی کہ اگر تم میرے محبوب کی مدد نہیں کرو گے تو خدا ان کی مدد کر لے گا، حضرت ابن عباس کہتی ہے اس وعید سے اگر کوئی شخص خارج ہے وہ تو صرف ابو بکر صدیق کی ذات خارج ہے، اگر تم میرے محبوب کی مدد نہیں کرو گے تو میں کر لوں گا، یہ اس وقت دوسرے سارے صحابہ کو کہا جا رہا تھا۔ ہجرت کی رات سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے ساتھ تھے، وہ اس وعید سے خارج تھے کیونکہ ہر لمحہ ہر وقت سرکار کے ساتھ یوں چل رہے تھے، پوری طرح چوکس ہو کر ساری خبریں رکھے ہوئے تھے اور ایک ایک لمحے پر ان کی جو عظمتیں بلند ہو رہی تھی، کروڑوں سال بھی ہم بیان کرتے رہے اس ایک رات کی داستان بھی بیان نہیں ہو سکتی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجھے وہ رات اتنی پسند ہے کہ ساری دنیا سے جدا ہو کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے محبوب کی زیارت کر رہے تھے، ہم سارے پیچھے رہ گئے، گھر والے بھی پیچھے رہ گئے اور باہر والے بھی پیچھے رہ گئے، اکیلے جو محبوب کو دیکھتے رہے اور تنہا راہ میں بیٹھ کے زیارت کرتے رہے، وہ دو مرتبہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا، یہ وہ مرتبہ ہے جو اور کسی کو مل ہی نہیں سکتا۔ کہتے ہیں اتنی داستان ہے محبت کی پیاری، لمن تحیا الی الغار، جس وقت وہ دونوں شخصیات غار کے پاس پہنچی تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا لا تدخلہ حتی ادخلہ، محبوب میری ایک درخواست ہے پہلے مجھے داخل ہونے دے، ان کان فیہ شیء اصابنی، یہ غار ہے بہوش کی جگہ ہے، یہاں سانپ ہو سکتے ہیں، بچھو ہو سکتے ہیں، درندے ہو سکتے ہیں، میں پہلے داخل ہوں گا، کیوں ان کان فیہ شیء اصابنی، اگر اس میں کوئی درندہ ہو تو مجھے کاٹے آپ کو نہ کاٹے، اس واسطے کہ آج یہ امانت میرے سپرد ہے، یہ پوری کائنات سے حق کے وقت پر اعتماد کیا گیا، آج اس میں کوئی مرشے کو تاہی ہو گئی مجھے معاف نہیں کیا جائے گا، محبوب آپ باہر کھڑے ہو جائیں میں اکیلا اندر جاتا ہوں، ان کان فیہ شیء اصابنی، اگر اندر کوئی چیز موجود ہوگی تو وہ مجھے کاٹے گی، میں اپنی جان پیش کر دوں گا مگر محبوب آپ کو تکلیف نہیں آنے دوں گا۔ دیکھیے لوگ محبوبوں کی بات کرتے ہیں مگر تھوڑی سی مشکل جب آتی ہے تو محبت سے استعفی دے جاتے ہیں، لوگ تھوڑی سی آندھی میں ان کی محبت کے پیمان ڈھیلے ہو جاتے ہیں اور تھوڑی سی تپش سے ان کی محبت کے جوڑ پگھل جاتے ہیں، قربان جائیے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کہ موت کے منہ میں کھڑے ہو کر بھی سرکار کی محبت کی بات کرتے ہیں اور یہ بیان کر رہے ہیں شراب عشق احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے، لہذا ان کا نفی ہے شے ان اصحابانی، محبوب آپ باہر رہے میں اندر جاتا ہوں، اگر کوئی شے ہو تو مجھے کاٹ جائے آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات کو مان لیا، سرکار بحر تشریف فرما ہے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار میں گئے ہیں، یہ انوکھی داستان تھی جو محبت نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی، غار کی تنہائیوں میں وفا کا ایک سبق لکھا جا رہا تھا،
سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر داخل ہوتے ہیں، کاسہ لفظ ہے، انہوں نے غار کی صفائی کی، رضی نے اس کو روایت کیا ہے، جس وقت غار کی صفائی کی تو ایک طرف انہیں بہت سے سوراخ ملے، انہوں نے اپنا تہبند جو تھا اس کا جو کپڑا شرمگاہ یعنی یہاں سے لے کر ناف تک سے زائد تھا اس کو پھاڑ کے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سوراخوں کو بند کیا، مگر دو سوراخ پھر بھی خالی رہ گئے، حفاظت کیے ہوئے ہیں، سرکار اندر تشریف لاتے ہیں اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر رکھ کے آرام فرماتے ہیں، وہ ان کو لودے گا ابو بکر لفظ یہ ہے، ان کے جو پاؤں ہیں ان کو کاٹا جاتا ہے، اور یہ ایک طویل مضمون ہے، اس کے نکات علیحدہ ہیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے عشق بہتے ہیں، سرکار بیدار ہوتے ہیں، وہ سارا محبت کا ایک مضمون جدا مضمون ہے، میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کا حوالہ دینا چاہتا ہوں، فرمانے لگے میرے لیے پوری زندگی کی نیکیاں ایک طرف اور میرے ابوبکر کے دن اور رات کی نیکی ایک طرف، رات وہ رات ہے جس رات میں ہم سب پیچھے رہ گئے، اکیلے صدیق تھے ان کی نگاہ تھی محبوب کا چہرہ تھا، قربان جائیے اس مقام پر جس وقت دشمن ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچے غار کے منہ پہ ان کے قدم تھے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے جب یہ دیکھا تو مجھے خطرہ محسوس ہوا، اگر وہ اپنے قدموں کی طرف دیکھیں تو ہمیں دیکھ سکتے ہیں، میں گھبرا گیا تو میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دشمن تو آن پہنچے ہیں اب کیا بنے گا، تو قرآن مجید جو سرکار نے انہیں دلاسا دیا اس کی حکایت کرتے ہوئے قرآن مجید کہتا ہے دو میں سے دوسرا جب وہ دونوں غار میں تھے اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، جس وقت وہ محبوب اپنے صاحب کو کہہ رہے تھے گھبرانے کی بات نہیں خدا ہم دونوں کے ساتھ ہے، یہ صحابیت ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ جس صحابیت پر قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی ہے اور کسی کو صاحب نہیں کہا گیا، سارے عظیم صحابہ ہیں مگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم صحابی ہیں جن کو خدا محبوب کا صاحب کہتا ہے، غور کیجئے بڑی باریک بات ہے، لا تحزن غم نہ کیجئے ان اللہ معنا، خدا میرے ساتھ بھی ہے تیرے ساتھ بھی ہے، یہ نہیں فرما ان اللہ معی خدا میرے ساتھ ہے، نہیں فرما ان اللہ معنا خدا ہم دونوں کے ساتھ ہے، جن کے ساتھ خدا کی قدرت خدا کی حمایت اور خدا کی ہدایت کا اعلان سرکار فرماتے ہوں ان کی ہدایت ان کا ایمان اور ان کی فضیلت کا کتنا بڑا مقام ہوگا، قرآن مجید برہان رشید میں اگر ہم تقابلی طور پر دیکھیں کمپیریزن کریں تو ایک موقع ایسا تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم آ گئی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھی، سامنے دریا آ گیا اور پیچھے فرعون کی فوج آ گئی، تو انہوں نے کہا انا لمدرکون ہم تو پکڑے گئے، اب وہ ہمیں پکڑ لے گا اور گرفتار کر لے گا، جب وہ گھبرا گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کوئی بات نہیں انا مائے یا ربی سیہدی، میرے ساتھ میرا خدا ہے وہ کوئی راستہ نکالے گا، غور کیجیے وہ مقام بڑا سخت مقام تھا اور وہاں پر صرف ایک نہیں ساری قوم تھی، اور وہ گھبرا گئے، گھبرا کے ان کی محبت کا پہلو کیا تھا، ان کی محبت اس لیے نہیں گھبرائی کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوگا، بلکہ وہ کہہ رہے تھے انا لمدرکون ہم پکڑے گئے، غور کیجئے اب وہاں پر جس وقت قوم نے یہ کہا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا، یہ نہیں فرمایا کہ خدا تمہارے ساتھ بھی ہے اور میرے ساتھ بھی ہے، کیا فرمایا قرآن مجید ہے انا مائے یا ربی میرے ساتھ میرا خدا ہے، میرے ساتھ میرا خدا ہے سیہدین وہ مجھے ہدایت دے گا مجھے راستہ دکھائے گا، قربان جائیے مقام صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ پر غار کے اندر جس وقت وہ اپنے اس اپنی پریشانی کا اظہار کرتے ہیں تو سرکار یہ فرماتے ہیں ابوبکر خدا میرے ساتھ بھی ہے تیرے ساتھ بھی ہے، خدر موسیٰ علیہ السلام کی پوری قوم ہے مگر موسیٰ علیہ السلام یہی کہتے ہیں خدا میرے ساتھ ان کا ذکر ہی نہیں فرماتے، شاید اس پوری قوم میں سے وفا کے لحاظ سے
اور اعتماد کے لحاظ سے ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا جو مقام سیدہ صدیقہ اکبر پر پہنچنے والا ہو. کیونکہ یہ گواہی دینا اپنی زبان سے پیغمبر کا گواہی دینا کہ تیرے ساتھ خدا ہے, یہ آخری درجے کی گواہی ہے, اور اس کے لیے بڑے کردار کی ضرورت تھی. سرکار غار میں فرما رہے تھے ابو بکر خدا میرے ساتھ بھی ہے تیرے ساتھ بھی ہے, ادھر پوری قوم ساتھ ہے, مگر موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میرے ساتھ خدا ہے. حالانکہ گھبرائے ہوئے وہ ہیں, انما یا ربی میرے ساتھ میرا خدا ہے, اور ادھر گھبرا ہوا ابو بکر صدیق تو سرکار کے لیے ہے, اور سرکار فرماتے ہیں ان اللہ معنا, ابو بکر تیرے ساتھ بھی خدا ہے میرے ساتھ بھی خدا ہے. یہ وہ سیرت کے فضائل تھے اور خصائل کے وہ بات تھے کہ سرکار کو اس حد تک اعتماد تھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے ساتھ کہ اللہ نے اس کو وحی بنا دیا قیامت تک کے لیے. یہ بات طے ہو گئی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات وہ ذات ہے جنہیں ہر لمحہ اللہ کی میت کا مقام حاصل ہے. یہاں ایک اور بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقام و مرتبہ یقیناً بہت بلند ہے, اللہ کے پیغمبر ہیں, مگر امام المرسلین آخر امام المرسلین ہے. دو مرتبے ہیں تصوف کے, ایک ہوتا ہے ما رأیت شیئاً الا رأیت اللہ قبلہ, میں نے جس شے کو بھی دیکھا مجھے پہلے خدا نظر آیا پھر وہ شے نظر آئی. ایک اللہ والوں کا یہ مرتبہ ہے, انہیں ہر طرف بہر و بر میں خشک و تر میں ہے تیرے جلوے عیاں, ہر جگہ رہتا ہے لیکن پھر بھی ہے تو لا مقام, انہیں ہر طرف اللہ کا ظہور نظر آتا ہے. ما رأیت شیئاً الا رأیت اللہ قبلہ, میں نے جو شے بھی دیکھی اس کو دیکھنے سے پہلے اس شے کے خالق کو دیکھا. دوسرا مقام یہ ہوتا ہے ما رأیت شیئاً الا رأیت اللہ بعدہ, میں نے جس شے کو بھی دیکھا اس کو غور سے دیکھا اور پھر مجھے میرے خدا کے جلوے نظر آ گئے. پہلے شے نظر آئی اور پھر شے کے خالق کا دیدار ہوا, شے کے خالق کے جلوے نظر آئے. اب یہ دونوں مرتبے اور ان کا جو فرق ہے وہ اس آیت سے نظر آ رہا ہے. مشکل وقت تھا غار میں, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کیا تھے, امام المرسلین اور قائد الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے لفظ جو نکلے قرآن مجید کی آیت والے وہ کیا الفاظ تھے, ان اللہ معنا, خدا ہمارے ساتھ ہے. پہلے اللہ کا ذکر کیا بعد میں اپنا ذکر کیا, اللہ انہیں اپنی ذات سے بھی پہلے نظر آ رہا تھا, اس حد تک اللہ کے جوال میں ڈوبے ہوئے تھے, اپنی ذات کی بھول چکے تھے. ان اللہ معنا, خدا ہمارے ساتھ ہے. اور ادھر موسیٰ علیہ السلام جب بولتے ہیں تو فرماتے ہیں انا مائیا, ربی میرے ساتھ میرا رب ہے. پہلے اپنا ذکر فرماتے ہیں اور پھر رب کا ذکر فرماتے ہیں, یہ مقام بھی بڑا بلند ہے, ہر ایک کو مل نہیں سکتا, اسے ہر چیز سے پھر خدا کی دلیل مل جائے, مگر یہ مقام کتنا بلند ہے, جدھر بھی دیکھے شے بعد میں دیکھے خدا کا جلوہ پہلے نظر آ جائے. ان آئے یا ربی, میرے ساتھ میرا رب ہے, اپنی ذات کا ذکر پہلے ہے, اگرچہ غلطی نہیں اور خلاف اولا بھی نہیں, بالکل درست کلام ہے مگر مقام و مرتبہ کے لحاظ سے ہے, میرے ساتھ میرا رب ہے. لیکن سرکار جب غار میں بولتے ہیں ان اللہ معنا, پہلے اللہ کا ذکر فرماتے ہیں پھر اپنی ذات کا تذکرہ فرماتے ہیں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے تھے میں یہ چاہتا ہوں کہ میری پوری زندگی کی نیکیاں لے لی جائیں اور مجھے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک دن اور ایک رات کی نیکی عطا کر دی جائے. رات کا مختصر تذکرہ میں نے کیا, دن کون سا تھا وہ اس سے بھی اہم چیز پوچھا جائے, وہ کون سا دن ہے کہ جس دن میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی ایسی نیکی کر ڈالی کہ جو تمہاری پوری زندگی پر بھاری ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے بھائیوں, جب وہ وقت تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا, ہم سارے پریشان بیٹھے تھے اور بلبلیں بغیر پھول کے نڈھال بیٹھی تھی اور ستارے بغیر چاند کے پریشان بیٹھے تھے, ہم ان دو کی ہنڈی چلی, کوئی بیٹھا تھا تو کھڑا نہ ہو سکا اور کوئی کھڑا تھا تو بیٹھ نہ سکا اور کوئی آنکھیں بند کر کے بیٹھا تھا تو دیکھ نہ سکا, اس حد تک غم ہم پہ چھا گیا, اتنی سختی ہوئی, اتنے حالات خراب ہو گئے کہ بہت سے قبیلے مرتد ہو گئے, بہت جگہ نفاق عمر والا. جب قبیلے مرتد ہوئے اور انہوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک فتویٰ دیا, وہ فتویٰ ان کا اتنا قیمتی فتویٰ ہے, جس دن انہوں نے وہ فتویٰ دیا وہ فتویٰ اتنا قیمتی فتویٰ ہے, اتنی بڑی نیکی ہے, میری پوری عمر ایک طرف اور سیدنا صدیق کا وہ دن ایک طرف.
پوچھا گیا کیا ہو گیا تھا؟ فرمانے لگے جس وقت لوگوں نے زکات کا انکار کیا تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا پہلا فتویٰ تھا، فرمایا واللہ لأجاہدہم لو منعونی اکالا، خدا کی قسم میں لوگوں کی گردنیں اتاروں گا، اگر ایک رسی زکات کی بھی یہ نہیں دیں گے تو میں لوگوں کے سر اتاروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب انہوں نے یہ فتویٰ دیا تھا تو مجھ جیسا آدمی بھی اس کا مخالف تھا، اور تو اور رہے یہ جو امت کے محدث ہے، سرکار نے فرمایا تھا ہر امت میں ایک صاحب الہام ہوتا ہے، میری امت کا اگر کوئی بڑا صاحب الہام ہے تو وہ عمر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجھ جیسا بصیرت والا انسان بھی اس فتوے کے مخالف ہو گیا، میں نے کہا تھا یا امیر المومنین تعلقتم ارفق بالناس، تم تو خلیفۃ الرسول ہو اور امیر المومنین ہو، اتنی سختی پہ اتر آئے ہو، یہ ایک رکن کا انہوں نے انکار کر دیا اور تم ان کے سر اتارنے کے لیے تیار ہو گئے ہو، یہ کلمہ گو ہے، نمازیں پڑھنے والے ہیں اور یہ صحابی ہیں اور سرکار کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے رہے ہیں، آج انہوں نے یہ انکار کیا ہے تو تم نے سب کچھ ان کا چھوڑ دیا اور یہ کہتے ہو کہ میں ان کے خلاف جہاد کروں گا اور اگر ایک رسی بھی نہیں دیں گے میں ان کے سر اتاروں گا۔ اے امیر المومنین اپنے فتوے پہ نظر ثانی کیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں بار بار کہتا رہا مگر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مجھے جواب دیا تو پھر مجھے سمجھ آئی۔ جواب کیا تھا؟ جب میں کہتا تھا امیر المومنین کچھ نرمی کرو، ان لوگوں سے نرم سلوک کرو، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر سے کہا اجبار فی الجاہلیت وخبار فی الاسلام، اے عمر تجھے کیا ہو گیا ہے؟ جب عہد جاہلیت میں تھا تو بڑا زور راور تھا اور بڑا بہادر تھا، آج اتنا کمزور کیوں ہو گیا ہے؟ قتم الدین وانقطع الوحی اجنک سوان حجن، تمہیں پتا نہیں ہے کہ وحی کا دروازہ بند ہو چکا ہے، دین مکمل ہو چکا ہے، جو میرے محبوب کا دین ہے میرے زندہ ہوتے ہوئے ناقص نہیں ہو سکتا۔ یہ جو زکات دینے کا انکار کر رہے ہیں یہ دین کو ناقص کرنا چاہتے ہیں، میں اپنے زندہ ہوتے ہوئے دین میں نقصان نہیں آنے دوں گا، آج یہ زکات کی چھٹی مانگتے ہیں کل یہ نماز کی چھٹی مانگیں گے، خدا کی قسم مجھے اس دنیا سے چلے جانا منظور ہے مگر کبھی بھی محبوب کے دین میں کمی نہیں آنے دوں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ دن میری پوری عمر پہ بھاری ہے، اگر اس دن میری بات کو ابو بکر مان جاتے اور فتویٰ واپس لے لیتے تو دین باقی نہ رہتا، سب کچھ ختم ہو جاتا، دوسرے صحابہ تو دوسرے رہ گئے۔ جب وہ جیسا انسان کہ جن کی تدبیر پر 17 آیات اتری ہے اور جن کی تدبیر کی تعریف خدا کرتا رہا ہے، وہ جیسا آدمی بھی اس حد تک وہ متضلل ہو چکا تھا، میں بار بار کہہ رہا تھا ان سے کچھ نرمی کرو، ان سے نرمی کرو، تھوڑا سا رویہ نرم کر لو، لیکن انہوں نے مجھے جھنجھوڑ کے کہا عمر جاہلیت میں بڑا سخت تھا، آج کمزور ہو گیا ہے، تمہیں پتا ہے میرے محبوب کا دین مکمل ہو گیا ہے، اب اس کو کم نہیں ہونے دوں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ دن میری پوری زندگی کی نیکی پر بھاری ہے، اس واسطے میں نے جو بعد میں نیکیاں کی ان کی بنیاد یہ دن تھا، اگر اس دن تھوڑی سی لچک دے دی جاتی منکرین زکات کو، پھر منکرین صلات کو، اور پھر منکرین حج کو، تو پھر اسلام کس چیز کا نام باقی رہ جاتا؟ یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فراست تھی اور محبوب کی ذات کے ساتھ محبت تھی۔ فرما اجن کا سو آنا ہے، میرے جیتے ہوئے دین ناقص ہو جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ طائف کے بازار میں جس دین کی خاطر محبوب نے پتھر کھائے ہو اور سوئی پیش کیا ہو، بدر حنین کے مار کے جس دین کے لیے منعقد کیے گئے ہو، اب میں زندہ ہو رہ کے اس دین کو دیکھتا ہوں اور ناقص ہوتا ہے، میری زندگی کا فائدہ کیا ہے؟ میں موت کو گلے لگا لوں گا مگر دین کو ناقص نہیں ہونے دوں گا۔ یہاں ایک بات بڑی ہی قابل غور ہے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پہلا فتویٰ جو مستند ماخذ میں موجود ہے، آج اس کی بڑی ضرورت ہے۔ جب ہم کسی گستاخ کے بارے میں نشاندہی کرتے ہیں تو بھلے بھولے والے لوگ کہتے ہیں وہ تو کلمہ پڑھتا ہے، وہ تو نماز پڑھتا ہے، وہ تو اتنی کتابوں کا مصنف ہے، وہ اتنے شاگردوں کا استاد ہے، اور وہ اتنے مدارس کا معتمن ہے، اور تم یہ کس طرح کہتے ہو؟ اتنے اس کے نیکیاں ہیں، اور وہ تو تابعہ کا امام ہے، وہ تو فلاں جگہ کا خطیب ہے۔ میرے بھائیوں یاد رکھو، ہماری کروڑ نماز بھی کیا اس ایک نماز کے برابر ہو سکتی ہے جو سرکار کی اقتدا میں پڑی گئی ہو؟ ہمارا کلمہ کروڑ مرتبہ پڑھنا بھی کیا اس کلمے کے برابر ہو سکتا ہے جو سرکار کی بارگاہ میں پڑھا گیا ہو؟
یہ سیدہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن لوگوں کے سر اتارنے کے لیے کہا تھا، کیا یہ ہندوستان کے بت پرست تھے؟ کیا یہ یہود تھے؟ کیا یہ نصارہ تھے؟ یہ کون تھے؟ یہ کلمہ لو تھے، کلمہ پڑھنے والے تھے، نماز پڑھنے والے تھے، ارے اس منصب پہ فائز تھے، ہم کروڑ سال بندگی کر کے بھی جس منصب پر نہیں پہنچ سکتے، وہ کون سا منصب ہے؟ سرکار کی صحابیت کا منصب ہے، اتنے اہم منصب پر فائز تھے، لیکن جس وقت انہوں نے ضروریات دین میں سے ایک کا انکار کیا تو سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا ان کے نہ کلمے کا لحاظ ہے نہ نمازوں کا لحاظ ہے، سب کچھ کرتے رہے ٹھیک ہے، مگر اب ضروریات دین میں سے ایک کا انکار کر رہے ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ نرمی نہیں برتی جائے گی۔ ایسے ہی اصول دین میں سے سرکار کی ذات کی محبت ہے، جو شخص سرکار کی ذات کی گستاخی کرتا ہے، اگرچہ وہ لاکھ کتاب کا مصنف کیوں نہ ہو اور لاکھ شاگردوں کا استاد کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ کعبے کے باہر یا کعبے کے اندر جماعت کرانے والا کیوں نہ ہو، جس وقت شرع دین ایک بھی ضروریات دین میں سے انکار کرے گا، صدیق اکبر کا پہلا فتویٰ ہے کہ اس کے سارے عمل کا کوئی لحاظ نہیں کیا جائے گا۔ شاعر دین میں سے، ضروریات دین میں سے یہ شخص جن کو ہزار مرتبہ خدا کو سجدہ کرتا ہے، جب ایک مرتبہ بت کو سجدہ کرے گا ہزار کی کوئی حیثیت نہیں رہ جائے گی۔ لہذا یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پہلا فتویٰ ہمیں دعوت فکر دے رہا ہے، ہر کلمہ گو ہمیشہ کلمہ گو نہیں رہتا، ہر نماز پڑھنے والا ہمیشہ حق پہ نہیں رہتا، ہر کتاب حق پہ پکڑنے والا حق پہ نہیں ہو سکتا، یہ دیکھنا پڑے گا کہ کہیں اس کی زبان سے کوئی ایسی چیز تو صادر نہیں ہو گئی جس سے ضروریات دین کا انکار نہ ہو گیا ہو، اگر کسی نے ایسا کیا ہے سب کچھ رائے گا چلا جائے گا، اور اس کا وہی مقام ہے جو مقام سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے فتوے میں بیان کیا ہے، ورنہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بار بار حضرت عمر سمجھاتے رہے، فرماتے رہے کہ محبوب علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ ان لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا ہے، ان کا خون محفوظ ہو گیا ہے، یہ تو کلمہ پڑھنے والے ہیں تم ان کے سر اتارتے ہو، یہ تو سرکار کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے رہے تم ان کے سر اتارتے ہو۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے کلمہ پڑھتے تھے، پڑھتے ہیں اب بھی، مگر ضروریات دین میں سے انکار کر رہے ہیں، اور جو انکار کرے گا اس کے کلمے کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، قبلے کی طرف نماز پڑھنے کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا۔ لہذا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اس دن کو میں پوری عمر پہ بھائی سمجھتا ہوں، جب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی میرا صدیق اس وقت بھی میرا لیڈر تھا۔ مصرف صاحب دیکھیے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کی اس نسبت کو کیسے نبھایا؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں واللہ ما نزل بابی لو نزل بجبال الراسیات لہذا، خدا کی قسم جو مسائل میرے ابا جی کے کندھوں پہ آئے ہیں اگر پہاڑوں سے گر جاتے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، اشراب بن نفاق ورتدت العرب، عرب مرتد ہو گئے تھے، مدینہ شریف میں نفاق ابھر آیا تھا، جس نے ایسے حالات کے اندر امت کی کشتی کو کنارے پہ لگایا ہے وہ عمر صدیق کی ذات ہے۔ سیدہ عمر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے حالات میں امت کو سنبھالا دیا ہے جب ہر طرف سے فتنے ہی فتنے، فساد ہی فساد اٹھ چکے تھے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ایسے سخت فتنے اور مصیبتیں تھیں، اگر بھاری بھرکم چٹانوں پہ وہ فتنے نازل ہوتے وہ بھی پانی پانی ہو جاتی، مگر یہ جرات اور استقامت تھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، بڑی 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 آنیاں اٹھی مگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدم یہی جواب دیتے رہے، برہم ہو بجلیاں یا ہوائیں خلاف ہوں کچھ بھی ہو اہتمام گلستہ کریں گے ہم، ہم نے جس دین کو سرکار سے حاصل کیا ہے سب کچھ قربان کر سکتے ہیں مگر اس دین پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اب دیکھو ایک طرف ارتداد کا فتنہ ہے، مالک بن نویرہ کے خلاف جہاد کی مہم ہے، ایک طرف جیش اسامہ ہے جو شام کی طرف بھیجا جانے والا ہے، ایک طرف مسلمہ قذاب کے خلاف لڑائی ہے، ایک طرف فلیح اسدی کی باقیات کے خلاف جنگ ہے، یہ سارے مسائل اٹھے ہوئے ہیں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مختلفو فی نقطۃ الا طار ابی بحذھا من الاسلام، پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی اختلاف ہوا ہے کس نقطے میں میرے ابا جان اڑ کے پہنچے ہیں اور انہوں نے اس اختلاف کو ختم کر دیا ہے، طار ابی میرے ابا جان اڑ کے گئے ہیں ان کی جلدی میں پہنچے ہیں، پورے عالم اسلام کی ساری بغاوتوں کو ختم کیا ہے اور نئے سرے سے سرکار کے دین کو قائم کر دیا ہے۔ ان میں سے اہم مسئلہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کا تھا۔ تاریخ طبری میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری ایام میں بار بار فرمایا انفذوا جیش اسامہ، میرے صحابہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں جو لشکر میں نے تیار کیا اسے بھیجو، وہ جائے شام کی طرف، لیکن سب کو نظر آ رہا تھا کہ سرکار کے
مرض کے دن ہیں اور سارے خطرہ محسوس کر رہے تھے، لیکن سرکار نے سختی سے کہا کہ جنہیں میں نے کہا ہے وہ چلے جائیں، مدینہ شریف چھوڑ دیں اور شام کی طرف چلے جائیں۔ لشکر حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں نکلتا ہے اور مدینہ شریف سے باہر 3 میل کے فاصلے پر ابھی پہنچا ہے کہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ نے پیغام بھیجا کہ تھوڑی دیر کے لیے یہاں ٹھہر جائیے، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مزید وہ گوجل ہو چکی ہے، لہذا تھوڑی دیر ٹھہر جائیے۔ ابھی ٹھہرے ہی تھے کہ پیچھے سے خبر پہنچی کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ لشکر واپس پلٹا ہے، حالات بدل گئے ہیں، رخ بدل گئی ہے، ہر طرف غم ہی غم ہے، طوفان سائے غم کے ہیں اور سارے زیادہ پریشان ہیں۔ ان حالات میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک دوسرا امتحان آ گیا۔ حضرت اسامہ امیر المومنین کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں آپ ہمارے امیر ہیں، آپ کا فرمان ہماری سر آنکھوں پر ماننے کو تیار ہے، مگر ہمارا ایک مشورہ ہے، جب سرکار نے ہمیں حکم فرمایا تھا اس وقت حالات کچھ اور تھے، اب حالات بدل گئے ہیں، اس وقت سارے قبائل کا خطرہ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ مرتد ہو جائیں، اور اگر وہ مرتد ہو گئے تو وہ مدینہ شریف پر حملہ کریں گے، اور سارے جرنیل صحابی تو میرے ساتھ ہوں گے، ہم شام میں ہوں گے، اور اگر ہمارے مرکز پر غیروں نے قبضہ کر لیا تو شام جا کر فتوحات کرنے کا فائدہ کیا ہوگا۔ اس واسطے میری تدبیر یہ ہے کہ چند دن صرف دیکھ لیا جائے کہ ان قبائل کا رد عمل کیا ہے۔ جب سرکار کے وصال کی خبر ان تک پہنچتی ہے تو کہیں یہ مرتد تو نہیں ہو جاتے، سرکار کے وصال کی خبر جب ارد گرد پہنچتی ہے تو ان لوگوں کا رد عمل کیا ہوگا، اس کو دیکھ لیجیے اور پھر ہمیں بھیجیے، ہم جانے کو تیار ہیں، لیکن یہ میری ایک بصیرت کی بات ہے، ہم چلے جائیں، سارے صحابہ جو لڑنے والے مجاہد ہیں وہ ہمارے ساتھ ہوں، مدینہ شریف خالی ہو، یہ دشمن حملہ کرے اور مدینہ شریف پہ قبضہ ہو جائے تو ہماری سلطنت چیر کی ہڈی مارنا ٹوٹ جائے گی۔ اس واسطے کچھ دن کے لیے میری تجویز ہے کہ اس لشکر کو روک لیا جائے۔ قربان جائیے، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فراست پر وہ جو عبادت کے میدان میں سرے فرست ہیں، تقویٰ کے میدان میں سرے فرست ہیں، علم کا روشن مینار ہے، شجاعت کی چاک کی تلوار ہے، سیاست کے میدان میں ان سے بڑا کوئی سیاسی نظر نہ آیا۔ وہ سیاست جو اسلام میں عبادت کا آر پائی، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت رسول علیہ السلام اور سیاست، یہ دونوں جب اکٹھی ہو گئی، سارے صحابہ تجویز دے رہے تھے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما میرا فیصلہ سنو۔ خدا کی قسم آج بھی انسان جس وقت اس فیصلے کو پڑھتا ہے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کتنے دل گردے کی بات تھی جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے خطاب کو پیچھے ہٹاتے ہوئے اس کا اعلان فرما دیا تھا۔ جب سارے صحابہ کہہ رہے تھے کہ کیا بنے گا جب ہم شام میں ہوں گے اور ادھر سے لشکر جرار آ جائے گا، وہ ہماری خواتین اور ہماری عزتوں کو لوٹ کے لے جائیں گے، امیر المومنین وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم اٹھا کے کہا واللہ ان تختف الطير احب الي من ان ابدا بامر قبل امر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم اگر مدینہ شریف میں میں اکیلا رہ جاؤں اور دشمن آ کے میری بوٹی بوٹی کر دے اور پرندہ میری بوٹیاں اٹھا کے لے جائے، خدا کی قسم مجھے یہ منظور ہے، مگر سرکار کا دیا ہوا حکم میں ملتوی نہیں کر سکتا۔ آپ مجھے یہ بات بتاتے ہیں کہ کیا ہوگا، آپ کو نقصان پہنچے گا، آپ خلیفہ ہیں، مرکزیت آپ پر اتفاق ہے، پھر کیا بنے گا؟ فرمایا خدا کی قسم پرندے مجھ کو نوچ کے کھا جائیں، مجھے یہ پسند ہے، مجھے یہ نہیں پسند کہ سرکار ایک حکم دے کے گئے ہو میں اس حکم کو روک کر اپنا حکم نافذ کر دوں۔ ان ابدا قبل امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار نے جو حکم دیا ہو میں اپنی سرکار میں سب سے پہلے وہی نافذ کروں گا، پھر میں اپنا حکم لگاؤں گا۔ یہ حکم سرکار دے کر گئے تھے کہ اسامہ کو اس پر بھیجو، شام کی طرف بھیجو، لہٰذا اس کو میں نہیں روک سکتا، میری سلطنت کا، میری حکومت کا پہلا نوٹیفکیشن یہی ہے کہ جیسے اسامہ کو بھیجا جائے اس کے بعد دوسری مہموں پر میں خود فیصلہ کر لوں گا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ فیصلہ کیا فوراً اطاعت امیر کی گئی اور حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر لے کے شام کی طرف چلے گیا۔ اس کا اتنا فائدہ ہوا، طبقات ابن سعد میں ہے، اس کا اتنا سیاسی طور پر فائدہ ہوا، ایک تو مذہبی فائدہ تھا، ایک تو محبت کا جو تقاضا تھا اس کا فیصلہ تھا کہ سرکار حکم دے گئے ہو اور وہ منتظر رہے کہ کب اس کو نافذ کیا جائے، ہم اس کو منتظر نہیں رہنے دیں گے، لیکن سیاسی طور پر بھی اس کے بڑے ثمرات مرتب ہوئے کہ جس وقت شام کی حدود پر ان غازیوں نے جا کر دستک دی
اور اسلامی لشکر اس وقت شام کی حدود پر جا کر کھڑا ہو گیا. ہیرکل کو اطلاع ملی اور دو اطلاع اسے بیک وقت ملی. ایک اطلاع تھی سرکار کے وصال کی اور دوسری اطلاع تھی ملک پر حملے کی. دونوں اطلاعیں ایک وقت میں اس کو موصول ہوئی. یعنی ابھی تک اتنی جلدی کی سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابھی تک شام میں سرکار کے وصال کی خبر نہیں پہنچی تھی کہ اس کے ساتھ ہی مجاہدین کا قافلہ بھی وہاں پر پہنچ گیا. جب دونوں خبریں بیک وقت پہنچی ہیرکل کانپ اٹھا. کہنے لگا یہ کیا لوگ ہیں, کتنے جنونی ہیں. ماں کا صاحب ہوں وقت دہارو کیا دینا, ان کے نبی فوت ہو گئے اور پھر بھی ان کے حوصلے اتنے بلند ہیں کہ ہمیں نہیں چھوڑ رہے, یہ ہمیں بالکل نہیں زندہ رہنے دیں گے. ان کے نبی علیہ السلام کا وصال بھی ہو گیا پھر بھی اپنے مشن کو یہ پس کرنے والے نہیں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا مقابلہ ہم سے نہیں ہو سکے گا. یہ وہ اصل میں تدبیر تھی. اگر اس میں کچھ فرق آ جاتا, کچھ دن تاخیر کر دی جاتی, پہلے خبر پہنچتی شام میں سرکار کے وصال کی, تو شامی بڑے خوش ہوتے اور بڑی جرات سے مقابلے کو نکل آتے کہ اب ان کا جو اصل میں ان کا جو جذبہ تھا, اس کا جو مرکز تھا, وہ ان سے دور ہو گیا. اب ان کے ساتھ ہم سختی سے نمٹ لیں گے. لیکن جب ان کو پتا چلا کہ ان کے محبوب اگرچہ دنیا سے چلے بھی گئے, مگر جذبے ان کے اب بھی زندہ ہے, محبوب ان کی اب بھی زندہ ہے, محبوب ان کی اب بھی صدارت کر رہے ہیں, اب بھی وہ ان کی کمان ان کے ہاتھ میں ہے. لہذا جو اس وقت بھی ہمارے تک پہنچ چکے ہیں, یقیناً یہ تھکنے والے اور شکست کھانے والے نہیں ہوں گے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی اس نسبت کے مظاہر بہت زیادہ ہیں. میں وقت کی قلت کے پیش نظر اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں. صرف آخری بات کرتے ہوئے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا تھا, جب بدر کی جنگ میں حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ مخالف فوج میں سامنے آ کر کھڑے تھے, تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو مبارکت کی, نکلو ادھر, میں تمہارے مقابلے میں آتا ہوں. یہ جنگ کا قانون تھا پہلے کہ پہلے ایک ایک دو دو لڑتے تھے اور پھر ساری دس برس جنگ شروع ہو جاتی تھی. سب سے پہلے جو بڑے بہادر ہوتے تھے جان بین سے, ان کمانڈروں کو نکالا جاتا تھا. تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سرکار کے ساتھ ان کی محبت تھی اتنی سخت زبردست تھی, یہ برداشت نہ کر سکے کہ بیٹا میرا ہو اور دشمن کی فوج میں کھڑا ہو. میں چاہتا ہوں ایک منٹ سے پہلے اس کا سر اتاروں تاکہ مجھے میری محبت مجھ کو تانا نہ دے. ادھر سے ان کو کہا عبد الرحمن نکلو ادھر, میں آ رہا ہوں. اور ادھر سرکار کی بارگاہ میں درخواست پیش کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعنی فی الوالۃ الاولى, سب سے پہلے مجھے اجازت دے دو, سب سے پہلے مجھے آگے جانے دو, میں سب سے پہلے لڑنا چاہتا ہوں. یہ میرا بیٹا ادھر کھڑا ہے, میں اس کا سر اتارنا چاہتا ہوں. دعنی فی الوالۃ الاولى, جس وقت یہ اجازت مانگی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو بکر متعنی بنفس کا انت منی بمنزلہ کے سمیع و بصری. ابو بکر سب کو اجازت دے سکتا ہوں, تجھے اجازت پہلے نمبر پر نہیں دوں گا. کیوں؟ ابو بکر تم میری آنکھ ہو اور تم میرے کان ہو. متعنی بنفس کا, اپنے وجود سے مجھے فائدہ پہنچاؤ, ابھی تمہاری بڑی ضرورت ہے, ابھی نبوت کا سفر بہت لمبا ہے اور ابھی خلافت کا مقام بھی باقی ہے. مرتے علی بنفسے کا انت منی بمنزلہ کے سمعی و بصری, جس طرح انسان کا گزارا کان کے بغیر اور آنکھ کے بغیر نہیں, میرا گزارا تیرے بغیر نہیں. محترم سامعین, اتنے زیادہ فضائل, اتنے زیادہ ابواب ہیں آپ کی سیرت کے. دعائیں خیر کے کائنات جل جلالہ ہم سب کو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جس عظیم بزم نے اس بزم کو سجایا ہے خالق کائنات اس کے اراکین اور کارکنان کے جذبوں کو مزید بلند فرمائے. اس مسجد کو, مسجد کے امام صاحب, خطیب صاحب اور انتظامیہ اور نمازیوں کو خالق کائنات دین حق کا کام مزید تیزی سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ وقت ہے, اتنا خطرناک حالات ہیں ہمارے لیے, آل حق کے لیے. اس وقت ہمارے ہر فرد پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, وہ اپنے مسلک کی تبلیغ کرے, اپنا پیغام آگے پہنچائے. وہ جہاں کہیں بھی بیٹھا ہو وہ اپنی خوشبو کو عام کرتا چاہے. جب بدبو والے اپنی بدبوئیں پھیلا رہے ہیں تو خوشبو والوں کو خوشبو پہ پہرا نہیں لگانا چاہیے. لہذا تم جہاں کہیں بھی ہو, تم حق کے نمائندے ہو اور حق کی چمک ظاہر ہونی چاہیے جہاں کہیں بھی, جس دفتر میں, جس جگہ تم ملازم ہو, جس فیکٹری میں تم ہو, جس آفس میں تم موجود ہو, جس گاڑی میں تم موجود ہو, جس دکان میں تم موجود ہو, جس مکان میں تم موجود ہو, جہاں تم موجود ہو وہاں محبت رسول اللہ علیہ السلام کی خوشبو بھی آنی چاہیے, وہاں پر صلاۃ و سلام کا پرچار ہونا چاہیے. اس وقت سارے لوگ
منہ کھولے بیٹھے ہوئے ہیں, عقیدت کی دولت کو اور عقیدے کی دولت کو وہ لوٹنا چاہتے ہیں. سنا جنگل رات اندھیری, چھائی بدلی کالی ہے, سونے والوں جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے. آنکھ سے کاجل صاف چڑا لے, یا وہ چور بلا کے ہیں, تیری گچھڑی تاکی ہے اور تمہیں نیند نکالی ہے. اب وقت سونے کا نہیں, جاگنے کا وقت ہے. اب جاگنے کا وقت ہے, اٹھو کہ گھوم رہے ہیں خزاں کی ہر تارے. اور چمن بچاؤ, غم آشیاں کا وقت نہیں. اس